अस्सलामुअलैकुम मेरे प्यारे प्यारे रीडर्स, कैसे हैं आप? यकीनन ठीक होंगे। मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ और लेकर आ चुकी हूँ आज बहुत ही ज़्यादा स्पेशल एपिसोड 64। तो आज के एपिसोड में दिलारा और तोरान मिलने वाले हैं। फाइनली दिलारा 17.5 साल बाद और ज़िंदगी में पहली बार अपने फादर से मिलने वाली है। दूसरा ये कि नॉवल में गुजर चुके हैं 2 माह और बहुत कुछ हो चुका है और ये आप लोगों को आज के एपिसोड पढ़ के पता चलेगा। दिल थाम लीजिए, अपनी चेयर्स पे जो है वो जोर से बैठ जाइए ताकि आप कांप ना उठें आज के एपिसोड से, ठीक है? यानी बहुत ही ज़बरदस्त, बहुत इमोशन फुल एपिसोड, बहुत ही ज़बरदस्त एपिसोड। तो बिना टाइम ज़ाया कि आपको लेकर चलती हूँ धमाकेदार एपिसोड 64 की तरफ। नावल तेरे नाम पे मर जाऊं बाय एस्मरवा मिर्जा। लेट्स स्टार्ट। इसे आज़रबाईजान के जंगलों और कुदरती खूबसूरती पर मुखीत शहर गिलीब के एक जंगली फार्म हाउस में ले जाया गया था। गहरी बेहोशी के असर के ज़ायल होने में अब कुछ ही वक्त बाकी था। जमनाए इस पूरे शहर के मुख्तलिफ मकामात पर काबिज था। यहाँ की खूबसूरती तबाह करने की कोशिश कर रहा था। यहाँ पाई जाती कुछ खास किस्म की गोल्डन ड्रग के पौधे जो पूरे गिलीब में खुद रूह अंदाज में उग रहे थे और फिजा में पैदा होते टॉक्सिक ज़र्रात जज्ब कर रहे थे। उन्हें जर्मनी में स्मगल किया जा रहा था और इससे आज़रबाईजानी हुकूमत वाकिफ तो थी, पर वो लोग इतनी बड़ी पावरफुल हस्ती के खिलाफ कुछ नहीं कर रहे थे। वैसे भी यहाँ के लोग अमन पसंद और लड़ाई झगड़े से दूर आबाद रहना पसंद करते थे। तभी हुकूमत ने भी चारों नाचार जमनाए को इस कब्जे की इजाज़त दे दी, क्योंकि उनकी सिक्योरिटी फोर्सेस के मुकाबले में जमनाए बहुत पावरफुल था। लेकिन बारान यल्त्रम को किडनैप करना जमनाई की सबसे बड़ी बदकिस्मती और गिलेब के लोगों की बड़ी खुशकिस्मती बनने वाली थी, क्योंकि जमनाई जानता था तूतकिन की मौत के बाद बारान और तोरान का जिंदा रहना उसके लिए पहला बड़ा खतरा है। तभी वो इन दो को खुद मौत के घाट उतारना चाहता था। बारान तो उसके कब्जे में था और तोरान भी आ रहा था। जमनाई की पावर इस कदर थी कि इसे बर्लिन के बड़े माफिया ग्रुप अपना उस्ताद मानते थे, क्योंकि वो बहुत शातिर और तेज आदमी था। उसे आज तक किसी ने शिकस्त ना दी थी। इसे छोटे और कम हैसियत मुल्कों में जाकर वहाँ की नादर मादनियात और जड़ी बूटियाँ सल्ब करने का शौक था। फार्म हाउस बेहद खूबसूरत पहाड़ों के वस्त में बेशुमार दरख्तों के झुंड के बीचों बीच बना था। सर्दी की शिद्दत का अंदाजा इस बात से हो रहा था कि दरख्तों के पत्ते हरे थे पर बर्फ की तरह अकड़े थे। आसमान दिन के 16 घंटे स्याह और अबर आलूद रहता। यहाँ सर्दियों में कई माह तक बर्फबारी रहती। जून जुलाई के महीने में साल का सबसे ज्यादा दर्जा हरारत बस 26 से 29 डिग्री के बीच रहता। तभी यहाँ सारा साल सर्दी रहती। जनवरी से अप्रैल तक यहाँ बर्फबारी मुसलसल होती, लेकिन अभी तक यहाँ बस बारिशों का तवील तर सिलसिला था जो सर्दी की शिद्दत को पीक तक ले जाने से रोक रहा था। यहाँ सारा साल बारिश रहने की वजह से इस कदर हरियाली थी कि आंखें ठंडी हो जाती। जिस कमरे में बारान को रखा गया था वहां बेहद ठंड थी और जैसे ही इस पर हुए दवा का असर जायल हुआ, उसका सर यहाँ की सर्दी से फटने लगा। बमुश्किल अपनी दर्द करती आंखें झपकते इसने अपने सर को दोनों हाथों में जकड़ा। फिर वो एक हाथ के इशारे से कराहता हुआ उठा तो नजर 4 सू दौड़ाई। उसके लिए हर जगह ही अब नई थी, क्योंकि वो जगहों की शनाख्त भूल गया था। कमरा बेहद खूबसूरत था, मगर कमरे को गर्म करने वाला हीटर सिस्टम बंद था। आतिशदान में भी लकड़ियां थी मगर बुझी हुई, जबकि आतिशदान के ऊपर वाली दीवार पर 2 कुल्हाड़े क्रास की शक्ल में स्टैंड के बीच फिट थे। फिर जैसे इस दरवाजे के पास खड़े होकर बोलते कुछ लोगों की आवाजें सुनाई दी, तो वो मुहतात हुआ और दरवाजे की तरफ लपक कर कान लगाते इसने बाहर बातें करते लोगों से सुना जो यहाँ के इस खास पौधे की बात कर रहे थे, जिसे रिफाइन करने के बाद एक ऐसी गोल्डन ड्रग बनती जो कई अरब मालियत में बिक रही थी और मार्केट में गोल्डी ब्लैक हीरोइन के नाम से जानी जा रही थी। इसके अलावा वो लोग जमनाई के बारे में बात कर रहे थे कि कैसे वो बारान को मौत देने वाला है, जबकि वहां वो लोग इतनी बातें तो कर ही चुके थे जिससे बारान को अंदाजा हो गया कि वो ना सिर्फ किडनैप हो चुका है बल्कि जर्मन माफिया क्रिमिनल जमनाई के हत्थे लगकर अब मरने वाला है।
اور دوسری طرف یہاں کی خاص جڑی بوٹی اسمگل ہو رہی ہے۔ باران نے واپس پلٹ کر ان دونوں بھاری دستوں والے کلہاڑوں کو اپنے مضبوط وینی ہاتھوں میں لیا اور ایک بار سر زور سے جھٹکا، جبکہ کمرے کی تیسری طرف ایک گلاس کی دیوار تھی جہاں سے پہاڑ اور گھنا جنگل دکھائی دے رہا تھا۔ باران نے ایک کلہاڑا زور سے اس بلٹ پروف شیشے پر مارا۔ پہلے بار میں ہی اس پر بڑا شگاف پڑا، جبکہ باہر کھڑے لوگ الرٹ ہوئے۔ باران نے اس بار دونوں کلہاڑوں سے وار کیا تو شیشہ چور چور ہوتا ہوا ریت کی دیوار بنے مسمار ہوا۔ اس سے پہلے وہ لوگ اندر آتے، باران وہاں سے جمپ کرے نکل گیا۔ اس فارم ہاؤس میں لگ بھگ 10 سے 12 لوگ تھے۔ جمنائے راستے میں تھا۔ وہ ایک 50 سالہ دبلا آدمی تھا۔ آنکھوں میں ہرے لینس تھے، چہرہ کلین شیف پر چہرے کے ادوخال کھچے ہوئے۔ قد کا بھی وہ لمبا تھا، ایک ایٹیٹیوڈ لیے۔ لگ بھگ 10 منٹ تک جب وہ فارم ہاؤس پہنچا تو اس نے باہر نکلتے ہی ذرا فاصلے پر پڑے 2 آدمیوں کی لاشیں دیکھ کر اپنے 7 آدمیوں کی طرف جب ہوں نہ شام نگاہ ڈالی تو وہ سب سہم گئے۔ وہ جو 2 لاشیں پڑی تھیں ان کے سینے کلہاڑوں کے وار سے پھاڑ دیے گئے تھے۔ جیمنائی نے اپنی گن نکالی اور جیسے جیسے وہ آگے بڑھے جگہ جگہ جیمنائی کے لوگ پڑے تھے۔ کچھ کا گلا کٹا تھا اور کچھ کے سینے پر وار تھا۔ اور جب وہ لوگ ڈرتے ڈرتے اس مطلوبہ کمرے تک پہنچے، بلٹ پروف دیوار کا چورا 4 سو بکھرا تھا اور باران کہیں نہ تھا۔ جیمنائی نے جب کلہاڑوں والے ہولڈر کی طرف دیکھا تو اپنا سر پیٹ گیا۔ یہ ڈیکوریشن پیسز تھے مگر ان کو باقاعدہ ہر ہفتہ تیز دھاری کیا جاتا تھا، اور اس کمرے میں ہی نہیں، ایسا وال پیس اس فارم ہاؤس کے ہر کمرے میں تھا جو یہاں کا ایک روایتی سیلف ڈیفنس بھی کہلاتا تھا۔ جیمنائی حل کے بل دھاڑا، اپنے لوگوں کو جاسوس، کتے، کھوجی اور نہ جانے کیا کیا بلوا کر باران کی تلاش کا حکم دیا، جبکہ دوسری طرف توران اور آلیان بھی آذربائیجان پہنچ چکے تھے۔ وہ لوگ گبالا انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر اترے اور وہاں سے انہیں امارا نے جیمنائی کے فارم ہاؤس کی لوکیشن دی۔ وہ دونوں وہاں جانے سے پہلے براق کے دیے پتے پر گئے۔ وہ آدمی یہاں ان کا جاسوس تھا جس نے توران اور آلیان کو کچھ اسلحہ دیا، ساتھ تھوڑے سے آدمی، کیونکہ اس کے بنا ناردرن گوبالا یعنی گلیب میں گھسنا ناممکن تھا جہاں جیمنائی کی حکومت تھی۔ خیر وہ لوگ جب تک فارم ہاؤس پہنچے وہاں بچھی لاشیں ہٹا دی گئی، بکھرا کان سمٹ گیا اور وہ جگہ جیمنائی سمیت اس کے لوگوں نے چھوڑ دی، کیونکہ ان لوگوں کو توران کے آنے کا علم نہ تھا نہ بھی فرصت۔ باران پکڑ میں جب تک نہ آتا نہ اسمگلنگ ہو سکتی تھی نہ جیمنائی اپنے لوگوں سمیت رک سکتا تھا۔ یہ کھیل اگلے 2 ماہ تک جاری رہا۔ فروری کا وسط آ چکا تھا اور ان 2 ماہ میں جہاں جہاں باران کا سراغ ملا تھا وہاں جیمنائی اور اس کے لوگوں کے پہنچنے پر بس گردن یا سینہ کٹی لاش ملتی، پر وہ فرار ہو جاتا۔ آلیان اور توران بھی پچھلے 2 ماہ سے آذربائیجان ہی موجود تھے۔ اسمگلنگ روکنے میں کامیابی تو مل رہی تھی، پر وہ 2 ہر ممکن کوشش اور حکومتی پلس قانونی آذربائیجانی مدد کے بھی جیمنائی اور باران تک نہیں پہنچ سکے تھے، کیونکہ آذربائیجان کے کچھ جنگلی علاقے ایسے تھے جہاں ان کی حکومت کام نہیں کرتی تھی۔ وہاں کچھ جنگلی قبائل آباد تھے جن کے سرپرست اتنے جیدار اور مضبوط تھے کہ انہوں نے حکومت یا قانون کی اپنے بیچ مداخلت ہونے نہیں دی تھی، تو وہ سب قبائل کئی سالوں سے الگ آباد تھے اور ان علاقوں میں نہ کوئی پولیس کا آدمی جا سکتا تھا نہ کوئی کرمنل۔ وہ لوگ حفاظت کے معاملے میں جتنے وحشی تھے، مہمان نوازی اور سنبھالنے میں اتنے اچھے اور مہربان۔ باران نے 2 ماہ پہلے اسی ایک قبیلے میں کچھ اس طرح پناہ لی کہ اس نے خود کو کافی حد تک زخمی کیا۔ سر اور گال تو پہلے ہی زخمی تھی، کلہاڑوں کو ایک سیف جگہ چھپا دیا، جبکہ وہ اس قبیلے میں ہی صرف جیمنائی اور اس کے لوگوں سے محفوظ رہ سکتا تھا۔ تب اس نے اس خون سے بچھڑے جنگجو کی طرح زخمی ہو کر راستہ بھٹکنے اور یادداشت کھو بیٹھنے کو بہانہ بناتے اس قبیلے کے رحم دل لوگوں میں پناہ لی، جنہوں نے نہ صرف اسے اپنے قبیلے میں خوش آمدید کہا بلکہ اس مضبوط اور جنگجو آدمی کے ہر زخم کی خود مرہم پٹی کی۔ اور باران کے زخم اب 2 ماہ بعد جا کر منجمد ہوئے، کیونکہ اس بیچ وہ قبیلے سے ہر روز باہر نکل کر جیمنائی کے لوگوں سے بھڑتا تھا اور اس بیچ سے کئی چوٹیں آتی، لیکن اس کے بڑے زخموں کا علاج اس قبیلے کے ماہر حکیم کرنے میں کامیاب ہوئے۔ اس کی گال پر جو کٹ تھا بس اس کا مدھم سا نشان باقی تھا، وہ بھی لیپ اور کچھ دوا کے مرکب سے مٹتا جا رہا تھا۔
جبکہ وہ لوگ اس کی یادداشت لوٹانے کو اسے بہت ہی خفیہ اور کارآمد جڑی بوٹیوں کے شربت پلاتے، کیونکہ وہ ان جیسا نہ تھا، تبھی وہ چاہتے تھے وہ اپنوں میں واپس لوٹ جائے، جبکہ اس کی قوت اور جسم کی طاقت کا بھی وہ اس سے بدلہ لیتے اور جنگل کے غیر ضروری جگہوں پر موجود درختوں کے کٹاؤ کا کام اسے دیتے۔ جس جگہ یہ قبیلہ آباد تھا، یہاں پیر دھرنے کی جگہ نہ تھی، تبھی جب قبیلہ بڑھتا، لوگ آ کر آباد ہوتے تو انہیں اپنا قبیلہ بڑھانے کو جگہ کی ضرورت ہوتی، دوسرا ایندھن کے لیے لکڑی کی ضرورت رہتی، سردی سے بچاؤ کے لیے آگ کی، تو انہیں آئے دن لکڑہاروں کی ضرورت رہتی۔ جبکہ اس پورے قبیلے کے لوگ چست تھے مگر دبلے پتلے، وہ لوگ کثرت کرتے تھے پر عام سی، جسے روزمرہ کے کام سخت کام، مگر باران جس نے ساری عمر جم کی تھی وہ اس کی طاقت سے متاثر نظر آتے۔ جس طرح وہ ایک ہی وار سے کئی سینٹی میٹر لکڑی کا تنا 2 حصوں میں کاٹتا، لوگ حیرت سے اس کا منہ تکتے، جبکہ یہ 2 ماہ باقی سب پر جیتی جاگتی قیامت کی طرح ہی گزرے۔ پہلے تو عیشا نے دلارا سے سچائی ہر ممکنہ چھپائی، مگر جب کچھ دن گزرے تو وہ مزید سچ چھپا نہ سکی۔ باران کھو چکا تھا اور یہ وہ سچائی تھی جو سب کو تسلیم کرنی تھی۔ برہان مزدور بھی واپس اکیلا لوٹا، کیونکہ توران جب تک باران کو ڈھونڈ نہ لیتا واپس نہیں جا سکتا تھا، اور نہ الیان نے واپسی کی کوئی خواہش کی۔ اول تو وہ بھی ایدا، آزاد، نازلی، اسماعیل یلدرم سے سب چھپاتا رہا، مگر ایسی چیزیں دیر بعد چھپ پاتی، ایسا ممکن نہ تھا۔ باران کی تلاش ایک طرح روزمرہ کا حصہ بن گئی، دلارا کی زندگی سے ہر جذبہ جیسے نکل گیا، وہ ربورٹ بن چکی تھی، شاید اس نے حالات سے سمجھوتا کر لیا۔ عزیزے اور عیشا کے لیے 2 ماہ موت جیسے تھے کہ انہوں نے اس 2 ماہ دلارا کی آواز نہ سنی۔ وہ اکثر رات گئے اپنے کمرے میں چھپ کر روتی، تاکہ وہ 2 عورتیں جو اس کی تکلیف پر مرتی ہیں انہیں وہ اور نہ مارے۔ اس کے پاس عیشا تھی، بی تھی، بینی تھی، اس کا 2 ماہ میں رزلٹ آ چکا تھا، اس کی ڈریم یونیورسٹی میں اسکالرشپ ایڈمیشن آفر تک آ چکا تھا، لیکن اس کے ہر خواب کا کنارہ باران یلدرم کی واپسی سے جڑا تھا۔ آزاد بھی ہاتھ پر ہاتھ دھر کر نہیں بیٹھا تھا، اس نے بھی اپنے تئیں آلیان اور توران کی ہر ممکنہ مدد کی تھی، جبکہ اس کی ایک ذمہ داری باران اور آلیان کی جگہ یلدرم حویلی اور اس کے مکینوں کو سنبھالنا بھی تھا۔ اس 2 ماہ میں المیرا 2 بار نازلی اور ایدا سے ملنے یلدرم حویلی آئیں، کلہانم اور برہان مزدور کے بدلنے کی کہانی سنا کر گئی، اور یہ بھی کہ اب جنگ ان 2 خاندان کے بیچ کی نہیں رہی۔ وہ دلارا سے ملنے کی بہت طلبگار تھی، پر سب نے ان کو سمجھایا کہ ابھی ان کا دلارا سے ملنے کا کوئی فائدہ نہیں، کیونکہ دلارا نے ملنا جلنا بالکل ختم کر دیا تھا، جبکہ 2 ماہ کے بیچ مراد بھی باپ بن چکا تھا۔ نازلی اور آزاد کی زندگی ان کے اپنے بچے کی خبر سے مکمل ہو چکی تھی۔ ہاں، یہ خبر ان کشیدہ حالات میں آئی کہ کوئی بھرپور خوشی منا ہی نہ سکا، لیکن سب کو اچھے وقت کی بھرپور امید تھی کہ وہ جلد آئے گا۔ میں نہیں جانتا میں کون ہوں، پر تم لوگ جو مجھ سے اتنے دنوں سے یہ لکڑیاں کٹوا رہے ہو، ہاتھوں کی حالت سے اتنا اندازہ ہو گیا کہ میں نے اس سے پہلے ایسا سخت کام نہیں کیا تھا۔ بہت ہی تو میرے ہاتھوں کے ان زخموں پر تم سب کا پورا قبیلہ جلا کر راکھ کر دیتی، جنگلیوں۔ قبیلے کے تمام بڑے آدمی اس کی للکار پر حیرت کا شکار ہوئے۔ پورے 2 ماہ بعد اس آدمی کے منہ سے انہوں نے کسی کا حوالہ سنا، سب ششدر ہوئے۔ یہ حوالہ اس شخص نے اسی لیے دیا کیونکہ اب اس کا اس قبیلے سے نکلنے کا وقت تھا۔ یہاں موجود جمنائے کے لگ بھگ سب آدمی وہ ختم کر چکا تھا، اس کی واپسی کا وقت تھا، اس کی 2 ماہ میں یادداشت واپس آ چکی تھی، بس اسے اب باتیں بھولنے لگی تھی، جیسے الزہائمر میں ہوتا ہے کہ ہم اکثر کئی باتیں اور ارد گرد کے لوگوں کو کچھ دیر فراموش کر دیں۔ پر باران جس سٹیج میں تھا وہ نہایت ابتدائی تھی، جس کا ایک پراپر ٹریٹمنٹ کے بعد علاج ممکن تھا۔ اسے سب کچھ یاد آ چکا تھا، اس کے زخم مکمل مندمل تھے، اس کی گال پر مدھم نشان کے سوا اس کے جسم پر کسی زخم کا نشان باقی نہ تھا۔ وہ لوگ باران یلدرم کو ٹھیک کرنے میں 90% معاون رہے تھے۔ تم سے یہ کام بس اس لیے کرواتے رہے کہ تم جیسا طاقتور ہم نے نہیں دیکھا پہلے۔ اور کون ہوتی؟ کیا تمہیں کچھ یاد آ گیا؟ کس خاندان کے ہو تم جوان؟ کس ملک یا شہر کے ہو؟ بتاؤ، ہم تمہیں اس تک پہنچائیں گے جس کا کہا۔ ایک درد مند آدمی آگے بڑھ کر باران یلدرم کے سامنے آ رکا، جو خود الجھا ہوا تھا کہ اس لڑکی کا نام یاد کرنے پر بھی دماغ سے زبان پر آنا مشکل ہوا۔
بس اتنا پتا ہے وہ جانوروں کا درد سمجھ جاتی تھی اور میرے اندر کی ساری محرومیوں اور اداسیوں کو مٹا دیتی تھی۔ مجھ سے بہت چھوٹی تھی پر مجھے بچوں کی طرح سنبھالنا چاہتی تھی۔ کیا ڈھونڈ کر لاؤ گے تم لوگ اسے میرے لیے؟ وہ جس طرح بے بسی سے چیخا تھا، دیکھتے ہی دیکھتے اس جنگلی قبیلے کے کئی لوگ اس کے ارد گرد جمع ہو گئے۔ اس کا نام نہیں پتا تو کسی اور کا نام تو یاد ہوگا نا، کسی آدمی کا، کسی خاندان کا، کچھ تو ہو جو ہمیں الجھن سے نکالے۔ ایک اور آدمی آگے آیا تو اس نے باران کو بازوؤں سے تھامے تسلی سے پوچھا کہ وہ بنا پریشان ہوئے سب بتائے۔ آلیان، وہ شاید انکرا کی کسی بڑی سکن کیئر کمپنی کا مالک ہے۔ ہاں بس یہی یاد ہے مجھے۔ باران نے اپنے دماغ پر زور ڈالتے حوالہ دیا تو سب کے چہروں پر چمک اور آنکھوں میں خوشی دوڑی۔ مطلب تم ہمارے پیارے ہمسائے ملک کے ہو، بے فکر رہو، تمہارے خاندان اور خاندان والوں کا پتہ شام سے پہلے لگوا لیں گے اور ممکن ہوا تو تمہیں ان تک پہنچانے کا بندوبست بھی کروا دیں گے۔ تم اب سے کوئی لکڑی نہیں کاٹو گے، تمہارے ہاتھ اس لڑکی تک پہنچنے تک واپس نرم ہو جائیں گے۔ ہماری جڑی بوٹیوں میں بڑی طاقت ہے۔ اس بار قبیلے کے سردار آگے آئے اور گرم جوشی سے باران کا مضبوط سینہ تھپکا۔ یہاں 2 ماہ رہنے سے وہ بہت زیادہ چاق و چوبند ہو گیا تھا۔ یہ لوگ بہت محنتی تھے، ہر کام خود کرتے، صبح فجر کے وقت اٹھ کر نماز سے دن کا آغاز کرتے اور یہاں رہ کر وہ نماز کا بھی پابند ہو گیا تھا۔ دوسرا سخت اور بھاری کام کرنے سے اس کا جسم بھی مضبوط اور ٹائٹ ہو گیا تھا۔ وہ یہاں 2 مہینے جی کر مزید جوان ہو گیا تھا، لیکن سکن کلر تھوڑا ڈل بھی ہوا کیونکہ ایک تو یہاں شدید ٹھنڈ تھی، دوسرا پانی بھی اکثر ٹھنڈا ہوتا جس سے نہایا جاتا، جبکہ جنگلی علاقے میں رہنے والے کچھ جنگلی نہ لگیں تو جچتے ہی کہاں ہیں۔ اس نے اپنی بیڈ کے لیے کمپرومائز نہ کیا، اسے تراش کر ہی رکھا، حالانکہ وہاں سب داڑھی کے شوقین تھے، لیکن کسی نے بھی باران پر نہ اپنا خلیہ مسلط کیا نہ اپنے طور اتوار۔ وہ ان کے قبیلے کا خاص مہمان تھا جو انہیں جنگلی جانوروں سے بچنے کے کئی ہنر سکھا کر جا رہا تھا۔ آلیان نامی آدمی کی تلاش شروع ہوئی تو اس کی سکن کیئر کمپنی میں ایک کال گئی جسے وہاں کی ریسیپشنسٹ نے اٹھایا۔ آلیان سر تو نہیں پر ان کی وائف ہیں یہاں، مس ایدا، کیا ان تک کال ٹرانسفر کر دوں؟ ریسیپشنسٹ کے سوال پر اس جانب اس شہری فون بوتھ پر کھڑے علاقائی آدمی نے فوراً سر ہلایا۔ جی انہیں سے بات کروا دیں۔ اس آدمی نے فوراً جواب دیا تو کال سیدھی ایدا کو ٹرانسفر ہوئی۔ پچھلے 2 ماہ سے ایدا پر کمپنی کا سارا برڈن آ چکا تھا اور آلیان کے جانے کے بعد اسے یہ بھی سرپرائز ملا کہ اب وہ آلیان کی بھی باس تھی۔ یہ آلیان اسے ان کی اسپیشل نائٹ پر کمپنی کی ملکیت کا گفٹ دینا چاہتا تھا، پر مہلت نہ ملی تو ایدا کو اس کے جانے کے بعد یہ عہدہ دے دیا گیا جس پر اس نے آلیان سے بہت لڑنا تھا، لیکن وہ صرف روز ایک کال ہی کر پاتا تو وہ اس میں لڑنے کا سوچ بھی نہ پاتی تھی۔ دلارا کی طرح وہ بھی آلی کی واپسی سے جڑی تھی۔ کال جب اس تک آئی تو ایدا نے میٹنگ کچھ دیر روک کر کال لی، لیکن اس جانب سے ملتی خبر اس کو ہلا کر رکھ گئی۔ تھینک یو سو مچ، آپ لوگ باران بھائی کا خیال رکھیں، ہم انہیں جلد لینے آ رہے ہیں۔ ایدا نے خوشی سے میٹنگ ختم کی اور واپس آفس آتے اس نے آلیان کو کال کی، مگر کسی وجہ سے آلیان کا نمبر نہ لگ رہا تھا۔ ایدا حویلی آئی اور اس بیچ بھی مسلسل فون ٹرائی کرتی رہی، مگر فون نہ لگا، اور جب اس نے یہ سب ناز لی آزاد اور اسماعیل یلدرم کو بتایا تو سب نے یہی فیصلہ کیا کہ ایدا وہاں جائے، کیونکہ آزاد کچھ کاموں میں پھنسا تھا اور نہیں جا سکتا تھا، جبکہ اسماعیل یلدرم کی صحت اجازت نہ دے رہی تھی۔ تم دلارا کو ساتھ لے جاؤ، جا کر آلیان کو اطلاع دو کہ باران مل گیا ہے، ایسے ہم فون لگنے کا انتظار کرتے رہے تو دیر نہ ہو جائے۔ میں نے سنا ہے آذربائیجان کا موسم شدید خراب ہو چکا ہے، کبھی بھی برف باری شروع ہو جائے گی۔ آزاد نے جو حل دیا وہ بہترین تھا، لیکن اصل مسئلہ تھا دلارا کا کہ وہ تو نہ کال اٹھاتی تھی نہ ملتی تھی۔ میں کیئر یونٹ جاؤں اس سے بات کرنے؟ ایدا نے سب کی مشاورت چاہی۔ نہیں، میرا فون لا کر دو، میں بات کرتا ہوں اس سے۔ اسماعیل یلدرم نے خود ہی معاملہ دیکھا، جبکہ انہوں نے عزیزے کو کال کی اور انہیں بتایا کہ باران کی خبر ملی ہے تو دلارا اور ایدا گلیب جائیں۔ انہوں نے جب دلارا سے بات کی تو وہ فوراً جانے پر تیار ہو گئی۔ اس کے فلائٹ ڈاکومنٹس بھی مکمل تھے تو اب اسے بائی ٹریول کرنے میں مشکل نہ ہوئی۔ دلارا کو ایئرپلین سے بہت ڈر لگتا تھا، مگر وہ باران کے ملنے کی خبر کی وجہ سے سارے فوبیا اور ڈر بھول گئی، یہ تک کہ وہ بارش اور برف باری میں وہاں سروائیو کیسے کرے گی۔
एदा उसके साथ थी तो वो इसलिए भी हौसले में थी। लगभग 2.5 घंटों की फ्लाइट लिए एदा और दिलारा गोबाला पहुंची, जहां से आलियान यिल्दिरम वाले रिजॉर्ट का ज्यादा फासला ना था। आलिया ने उन्हें ये नहीं बताया था कि वो 2 माह से तोरान के साथ रह रहा है, जबकि गोबाला में हड्डियां जमा देती ठंड देखते एदा ने पहले इब्तदाई एयरपोर्ट वाली मार्केट से अपने और दिलारा के लिए गर्म कपड़े और कोट्स लिए, बूट्स भी, क्योंकि यहाँ की ठंड सख्त मोहलक थी। और दिलारा के तो एयरपोर्ट उतरते ही शदीद ठंडी हवा से गाल सुर्ख और खुश्क से हो चुके थे। एदा ने उसे गर्म कॉफ़ी भी पिलवाई ताकि ठंड का कुछ तोड़ हो। कुछ बॉडी मॉइस्चराइज़र लिए जिनके बिना यहाँ खुली फिजा में चलना दोबर था। कुछ मास्क, ग्लव्स भी। रिज़ॉर्ट पहुंचने तक एदा मुसलसल आली का नंबर मिलाती रही, लेकिन कॉल पिक ना हुई क्योंकि यहाँ की लोकल सिम का नेटवर्क शदीद ठंडी हवाओं और गाहे बगाहे होती बारिश से ख़राब था। वो दोनों शाम के 4 बजे तक रिज़ॉर्ट पहुंच गई और रिज़ॉर्ट में एंटर होते ही हिद्दत के एहसास ने जैसे इन दो को घेरा, मानो सांस में सांस आई। जबकि दूसरी तरफ ईशा ने भी अगली फ्लाइट बुक करवा ली जो 2 घंटे बाद की थी, क्योंकि वो दिलारा के लिए परेशान थी कहीं तोरान से सामना ना हो जाए, क्योंकि वो जानती थी कि तोरान इस वक्त आलियान के साथ ही है। पता नहीं कॉल क्यों नहीं उठा रहे। पहले हम अपने लिए रूम ले लें। जिस तरह मौसम खराब हो रहा है ये ना हो सारे रूम बुक हो जाएं। एदा ने रिसेप्शन की तरफ बढ़ते एक अच्छी सलाह दी, तो दिलारा ने सर हिला दिया कि ऐसा कर लेते हैं, क्योंकि बाहर का मौसम बता रहा था कि कभी भी आसमान से बर्फ टपकने लगेगी। आ जाओ, तुम वहां बैठो, कॉफी या जो भी पीना और खाना है ऑर्डर कर दो। मैं रूम में हमारा सामान भिजवा कर आती हूँ। एदा ने वहीं दूसरी तरफ बने सिटिंग ओपन कैफे की तरफ इशारा करते दिलारा को जाने का कहा, जबकि खुद वो रूम के मामला निपटाने लगी। दिलारा ने एक सर्द नजर 4 सू डालते अपना एक हैवी लॉन्ग कोट उतार कर बाजू पर रखा और सिर्फ एक हैंड बैग जिसमें उसका फोन और जरूरी चीजें थी लिए टेबल चेयर्स की तरफ बढ़ी और एक चेयर पिक करके बैठी। उसके बैठते ही गर्ल वेटर मुस्कुराती दिलारा के पास आ रुकी। अजरबैजान और तुर्की की जुबान में ज्यादा फर्क नहीं तो यहाँ तुर्किश भी समझी और बोली जाती थी। मुझे चाय पीनी है, साथ कुछ गर्मा गर्म कुकीज। दिलारा ने इस खुश मिजाज सी लेडी को ऑर्डर दिया, जिसने इसी मुस्कुराहट से सर हिलाया और गई, जबकि दिलारा ने उसके हटते ही सामने वाली राउंड टेबल की तरफ देखा, जहाँ एक फुल ब्लैक में आदमी मुंह पर ब्लैक मास्क मास्क लगाकर आरामदा अंदाज में बैठे सामने वाली राउंड ही टेबल पर लैपटॉप रखे किसी काम में मसरूफ था। न जाने क्यों पर दिलारा कितनी देर इस शख्स पर से नजर न हटा सकी। उसकी सिर्फ आंखें नजर आ रही थीं। वो फीमेल वेटर उसके पास भी चाय ही लेकर गई और कुछ कुकीज। दिलारा ने हैरत सी आंखों में भरी। इसे न जाने क्यों तजस्सुस हुआ कि वो इस इंसान की शक्ल देखे, पर इससे पहले वो चाय पीने को मास्क हटाता उसका वहीं टेबल पर पड़ा फोन रिंग किया। तुरान मजदूर ने स्क्रीन पर लिखा ईशा देखते फौरन कॉल पिक की। दिलारा ने उसको कॉल पर देखते ही नजरें हटा ली, क्योंकि उसकी और रेदा की चाय विद कुकीज आ गई थी। मैं भी आ रही हूँ, दिलारा और रेदा वहां पहुंच गई हैं। मेरी बेटी से मिलने या उसके सामने आने की कोशिश मत करना, ये वार्निंग दे रही हूँ। ईशा इस वक्त एयरपोर्ट पर थी और उसका बस ना चल रहा था उड़कर दिलारा तक पहुंचे, ताकि किसी तरह भी वो अपने बाप से ना मिले। तौरान आंखों की हदूद तक मुस्कुराया, फिर उसने इर्द गिर्द बेताबी से नजरें दौड़ाई। वो दोनों अकेली यहाँ क्यों आई? इस कदर ठंड है यहाँ। अगर तो मेरी बेटी वाकई मुझ जैसी है तो उसे भी ठंड से शदीद एलर्जी होगी। तुमने कैसे आने दिया? और क्या मुसीबत पड़ी थी इन दो को यहाँ आने की? तौरान ने जवाबन सख्त बरहमी का इजहार किया, जबकि ईशा का चेहरा तारीख पड़ा कि उन्होंने तो सोचा ही नहीं ये। हाँ, उसे भी एलर्जी है, पर बारान के बारे कॉल आई थी एदा के ऑफिस। वो गोबाला में ही है, किसी जंगली कबीले के लोगों में। वो दो इसीलिए आई, आली की कॉल नहीं मिल रही थी ना तुमसे राब्ता हुआ मेरा। अब देखो कॉल लग गई मनहूस। ईशा ने अपना सर थामा, जबकि तुरान ने लैपटॉप बंद किया और फोन दूसरे कान से लगाते वो टेक छोड़े बैठा। मुझे डिटेल भेजो फौरन, और मैं आलियान को कहता हूँ इन दो को वापस रवाना करे फौरन। अगर मेरी बेटी को कुछ हुआ मैं छोड़ूंगा नहीं किसी को। यहाँ की ठंड हम बाप बेटी के लिए शदीद मोहलिक है। तुम्हें तो ख्याल रखना चाहिए था। अगर बर्फबारी शुरू होती है तो पता नहीं कितनी फ्लाइट्स कैंसिल हो जाए। होश में रहा करो ईशा बेगम। वो गुस्सा झाड़ता कॉल काट गया, जबकि ईशा का पारा तो इस बेगम पर चढ़ा।
साथ में जैसे ये उठकर आ जाता, बाप दिलारा पर रौब जमा रहा था। ईशा को सरासर आग ही तो लग रही थी, जबकि दूसरी तरफ वेदा ने अपना और दिलारा का सामान रूम में पहुंचाया और खुद दिलारा तक आकर रुकी। मैं आलियान का रूम ढूंढकर इनको बताती हूँ, तुम चलोगी या यहीं बैठना है? एदा ने उसकी तरफ देखते फिक्र से पूछा, तो वो नफी में सर हिला गई। मैं यही हूँ, आप जाएं फिर मुझे बताएं। दिलारा ने फौरी कहा तो ईदा उसकी गाल थपकाए मुस्कुराकर सर हिलाती इससे पहले पलटी, बुरी तरह इस आदमी से टकराई जो अपने रास्ते उठकर जा रहा था। मगर ईदा तेजी में पलटी, जिसकी वजह से संभल ना सकी। तुरान के हाथ में लैपटॉप था, वरना वो जरूर बचाता। पर ईदा जहां गिरी वहां कोई फर्नीचर ना था, तभी बचत हुई। जबकि दिलारा फौरन उठकर उसकी तरफ बढ़ी, जहां तुरान भी अपना फोन और लैपटॉप इन्हीं वाली टेबल पर रखे गिरी एदा को सहारा देने के लिए झुका। आई एम सॉरी, मैं जल्दी में था। तुरान ने माजरत करते एदा की तरफ हाथ बढ़ाना चाहा, जब दिलारा ने उसका हाथ परे करते खुद एदा को उठने में मदद की। आपकी मदद नहीं चाहिए, उठे एदा, आप क्या लगी तो नहीं? दिलारा ने एदा को सहारा देते उठाने के साथ ऐसे पूछा, जबकि तुरान तो दिलारा पर ही रुक गया था। उसकी बेटी उसके सामने थी, ये बस उसे एक खूबसूरत ख्वाब के सिवा कुछ ना लगा। जबकि एदा भी तो उसकी इकलौती कजन थी। इन दो से ऐसा सामना होगा। तुरान ने इन दो से ऐसे सामना होगा, तुरान ने सोचा ना था। वो तो दोनों को देख चुका था, पर ना एदा उसे देख सकती थी ना दिलारा, क्योंकि तुरान के चेहरे पर अभी भी मास्क था। मैं ठीक हूँ दिलारा, मैं ही जल्दी में पलटी। आप ठीक हैं भाई? एदा ने खुद ही ठीक होने का बताने के साथ तुरान को होश दिलाया, जिसकी ग्रे आंखें खुद बहुत दिलारा जैसी आंख उसकी ग्रे खूब खूब दिलारा जैसी आंखें दिलारा पर जमी थीं। जी मैं ठीक हूँ। तुरान ने अपनी नजरें दिलारा से फौरन हटाई और अपना लैपटॉप उठाए वो वहां से चला गया। मगर अब देखने की बारी दिलारा की थी। वो अपने हाथ को देखने लगी, जिससे इसने तुरान का हाथ पकड़कर ईदा से परे किया था। अजीब सा एहसास था जो दिलारा को घिर गया। मैं होकर आती हूँ, तुम आराम से चाय पियो, एदा ने उसको तसल्ली कराते कहा। पर दिलारा फिक्रमंद थी कि उसे कहीं लगी ना हो। पक्का ना आप ठीक हैं एदा पिया? दिलारा ने एक बार फिर पूछा तो एदा मुस्कुराकर सर हिला गई, जो यकीन दहानी थी कि वो ठीक है। एदा गई, पर दिलारा की नजरें उससे आगे रूम्स की तरफ जाते आदमी पर जमी थी। पता नहीं क्यों, पर इस शख्स से दिलारा को कुछ मानूस वाले एहसास आए। वो अक्सर इससे बस करीबी लोगों के बीच जाते। तभी इस लम्हे दिलारा की नजर इसी अपनी टेबल पर रखे फोन पर गई। वो आदमी अपना फोन यहीं छोड़ गया था। वो अपना फोन यहीं छोड़ गए। किस किस्म की लापरवाही है ये? रिसेप्शन पर दे देती हूँ। दिलारा ने वो ब्लैक आईफोन मेज की सतह पर से उठाया ही जब उसका हाथ लगने से स्क्रीन ऑन हुई। और दिलारा कभी दूसरी नजर ना डालती अगर उसकी नजर वहां आए मैसेज नोटिफिकेशन पर ना जाती। मत सामने आना उसके अभी। मेंटली तैयार होना चाहिए तुमसे मिलते वक्त उसको। अभी वो बारान के लिए सख्त परेशान है। सुना तुमने? ये मैसेज किसी ईशा के नेम से था और सितम किस आदमी ने फोन को कोई लॉक भी ना लगाया। दिलारा की आंखें जैसे धुंधला कर रह गई। इसने बमुश्किल चेयर की बैग को थामा। तो क्या वो आदमी तुरान मजदूर था? दिलारा ने बेकरारी से उस जानिब देखा जहां वो गया, और ठीक 2 मिनट बाद वो इसे लैपटॉप के बिना बस जैकेट हाथ में पकड़कर रिजॉर्ट से बाहर जाता दिखाई दिया। तो दिलारा उसका फोन हाथ में दबाती अपना फोन अपनी जीन्स की जेब डाले वहीं कोट के पास बैग रखे उठकर रिजॉर्ट से बाहर दौड़ी। वो तेजी से किसी गाड़ी की तरफ बढ़ रहा था। फिर अचानक पीछे से किसी के पुकारने पर वो रुक गया। सुने, आप अपना फोन हमारी टेबल पर छोड़ गए थे। तुरान ने गर्दन घुमाते पीछे देखा तो वो दौड़ने की वजह से हामती हुई और ठंड की वजह से कांपती दिलारा उसका फोन उसकी तरफ बढ़ाए खड़ी थी। इन मदहोश ग्रे आंखों में सुरखाई और मुस्कुराहट साथ उतरी। वो वापस मुड़ता इस तक पहुंचा। फिर उसने दिलारा के हाथ में अपना फोन देखते अपना हाथ बढ़ाकर वो फोन लिया। आपकी आंखें मेरी तरह ग्रे हैं, इनकी आंखें मेरी तरह ग्रे हैं। दिलारा को लगा जितनी इस शख्स से नफरत थी,
ساری ان آنکھوں کی تکلیف کے آگے موت پا گئی ہے۔ اس کی بھی میری طرح گالیں اور ناک سردی میں سرخ ہو جاتے ہیں۔ توران نے اپنا فون لیتے اس پیارے چہرے کا آنکھوں سے محاصرہ کرتے سوچا۔ دونوں ہی جانتے تھے وہ ایک دوسرے کی کیا ہیں، پر کوئی بھی اس وقت یہ راز کھولنے کی پوزیشن میں نہ تھا۔ تھینک یو، ٹھنڈ ہے اندر جاؤ۔ وہ اس کو باقاعدہ ہولے ہولے کانپتا بنا کوٹ دیکھے اپنی ساری تڑپ دبا گیا تو دلارا نے سر کو اس بات میں ہلایا اور پلٹ گئی۔ پھر کچھ سوچتے واپس پلٹی۔ توران کی آنکھیں اسے سب کہہ رہی تھی۔ دلارا نے اپنی گردن سے لپٹا گرم اسکارف جو کہ فیمیل اور میلز دونوں کے لیے تھا اتارا اور توران کی طرف ہاتھ کیے بڑھا گئی۔ یہ کس لیے؟ توران کی آواز جسے مزید دبی۔ آپ کی آنکھیں میرے جیسی ہیں اس لیے۔ دلارا نے وہ اسکارف اس کے مضبوط ہاتھ میں تھمایا اور بنا پیچھے دیکھتی وہ اسی طرح بھاگ کر ریزورٹ کی بلڈنگ میں چلی گئی جسے آئی تھی۔ توران پتھرایا ہوا اپنے ہاتھ میں موجود اس گرم اونی براؤن اسکارف کو دیکھ رہا تھا اور ریزارٹ کے دروازے کی اوٹ میں چھپ کر اسے وہ پتھر بنا ہوا تھا اور دلارا توران موم بن کر پگھل گئی تھی۔ ایک آنسو دونوں ہی کی آنکھ سے ٹپکا تھا۔ صبر کی توہین ایسی ہوگی ان پہاڑوں نے دیکھ کر، ان سیاہ بادلوں نے جان کر مزید سرداہ بری کہ موسم ایک نئی خنک لہر سے ٹھٹھرنے لگا اور ستم کے اس جما دیتے موسم میں ان دونوں کی آنکھوں سے نکلتے آنسو پر حدت تھے اور وہ حدت ان دو کے دل کی محبت کی تھی، ایک دوسرے کے لیے ایسی محبت جو آسمان سے دلوں میں اتری تھی۔ ابھی میرا جانا ضروری ہے دلارا، میں واپس ضرور آؤں گا تم سے ملنے اور تمہیں اس دل سے لگانے۔ توران نے اس اسکارف کو ہونٹوں کے پاس لاتے نہ صرف چوما بلکہ اس میں بسی دلارا کی خوشبو کو بھی محسوس کیا۔ اس کی مفرد جیسے اسکارف کو گردن میں ڈالتا ہوا گاڑی میں سوار ہوا جبکہ دلارا نے گہری سانس بھرے اپنے ڈوبتے دل کو تقویت دینے کی کوشش کی تھی۔ جس شخص کو نفرت دینی تھی بس اپنے ہونے کا احساس تھمائی تھی۔ یہ کیا کر دیا تھا دلارا نے؟ وہ خود کو کوس رہی تھی، ملامت کر رہی تھی، رو پڑی تھی، پر اسے کیا پتا بیٹیوں کے دل ان کے بابا کے لیے سخت ہو ہی نہیں سکتے، پھر چاہے باپ اپنی بیٹی کا کتنا ہی بڑا مجرم کیوں نہ ہو، اس کی کتنی ہی محرومیوں کا کیوں نہ سبب بنا ہو۔ جی جناب، تو کیسی لگی آج کی آپ کو ایپیسوڈ؟ یقیناً اچھی لگی ہوگی۔ نیکسٹ ایپیسوڈ دھماکہ ہوگا اور میں بھی کل کا میں گیپ لے لوں، اگر مجھ سے ایپیسوڈ نہ لکھی جا سکی تو میں گیپ ضرور لوں گی، لیکن اگر لکھی جا سکی تو میں ضرور بنا گیپ کے دوں گی۔ تو ملتے ہیں اگلی ایپیسوڈ جو کہ ملن اسپیشل دھماکے والی ہوگی۔ باران واپس آ جائے گا تو کیا ہونے والا ہے اور پہاڑوں پہ کیا کیا ہوگا، بہت کچھ ہوگا آذربائیجان میں۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ایپیسوڈ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، بائے بائے۔